رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب قیامت قریب ہوگی تو ریشمی لباس کی کثرت ہوگی، تجارت بہت بڑھ جائے گی، مال و دولت پہ اضافہ ہوگا، دولت مند اپنی دولت پر فخر کریں گے، گناہ عام ہو جائیں گے، بچوں کی حکومتیں ہوں گی، عورتیں بڑھ جائیں گی، بادشاہ ظالم ہوں گے، ناپ تول میں کمی کی جائے گی، آدمی کسی کتے یا شیر کا بچہ پالنے کو اپنی اولاد کو پالنے سے بہتر سمجھے گا، بڑوں کا احترام ختم ہو جائے گا، چھوٹوں پر رحم نہیں کیا جائے گا، ناجائز بچے زدہ ہوں گے، آدمی سڑک کنارے سر عام زنا کرے گا اور کوئی شریف آدمی اسے دیکھے گا تو اس کی غیرت صرف اتنی ہوگی، کہے گا تم سڑک سے ہٹ کر یہ کام نہیں کر سکتے، لوگوں کے دل بیڑیے کی طرح ہوں گے اور اوپر لباس بیڑ کی طرح شریفانہ ہوگا، یہ لوگ اس دھوکہ دہی کے زمانے کے شریف لوگ ہوں گے۔